دن سے ابھی تک کتنے دن ہو گئے ہیں انصاف کے حصول کے لیے یہ ان کی بپتا جاری ہے. اور جناب احمد ولید نے مجھے جوائن کیا, ہمارے بیورو چیف ہیں لاہور کے, اور بڑی گہری نظر رکھے ہوئے ہیں اس پورے کیس کے اوپر. سب سے پہلے آجی امین صاحب, کوئی پیش رفت ہوئی ہے آپ کے کیس میں؟ نہیں سر, ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. کوئی یعنی آپ کو سب یہی کہتے ہیں آگے کہ ہم بڑی قریب پہنچ گئے, ہو جائے گا کچھ نہ کچھ؟ ہاں جی ہاں جی, لیکن کوئی یقین دہانی؟ بس یہی ہے, یقین دہانی کے بعد ہم کر رہے ہیں, پہنچ جائیں گے جلدی ملزم کے قریب. اچھا آج ایک تھیوری یہ بھی آئی ہے حاجی صاحب کہ اغوا کرنے والا کوئی اور تھا اور شاید زیادتی کرنے والا کوئی اور تھا, آپ تک ایسی کوئی بات پہنچی ہے؟ نہیں, میرے پاس ایسی بات پہنچی نہیں, لیکن جو ویڈیو کلپس میں نے دیکھا نا, اس میں یہ ایک مطلب رائے قائم کی جا سکتی ہے کہ مے بی یہ شخص اغوا کنندہ ہو اور جس نے زیادتی بھی ہو, آگے کچھ اور ہو.